سواد انتظار کی گھڑیاں ختم ہوتی ہیں انجمن سرفروش اسلام کے سرپرست اعلی حضرت قبلہ کعبہ ریاض احمد گوہر شاہی بدر ضلع الالی کا اور پھر ایک مرتبہ آپ ساتھیوں کا تحیہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ سرکار نے ہمیں قیام عطا فرمایا اور انشاءاللہ تعالیٰ بھی آپ سرکار کا نورانی حلدانی عرفانی بیان سنیں گے تو جب سرکار کا بیان دوستوں شروع ہو جائے تو پنڈال سے کوئی بھی ساتھی نعرہ نہ لگائے پنڈال سے کوئی بھی ساتھی نعرہ نہیں لگائے گا جہاں پر اپنی نشستوں پر بیٹھے ہیں وہاں پر بیٹھے رہے کہ لو جب مر کرے اور قبلہ کعبہ سرکار شاہ صاحب کا خطاب سنیں خدا کی قسم یہ لمحے زندگی میں بار بار آیا نہیں کرتے یہ لمحہ ہو سکتا ہے کہ زندگی میں بار آئے ہی نہ اور جو قبلہ کعبہ سرکار شاہ صاحب کا خطاب ہوتا ہے وہ سن کے انسان کے اندر کا قلب قلب تو کیا خدا کی قسم تمام چیزیں تڑپ اٹھتی ہیں جب ولی کامل کی نگاہ میں بہت زیادہ تاثیر ہوتی ہے اگر پتھر پر بھی پڑ جائے تو اسے مون کر دیتی اور جب کسی گناہ علوبہ دل کے اوپر پڑتی ہے جب کسی زن علوبہ دل کے اوپر پڑ جاتی ہے تو اس کے زد کو اس کے گناہوں کو اتار کر اس کے اندر اس میں ذات نقش کر دیتی ہے تو آئے حضرت قبلہ سید ریاض احمد گوہر شاہی مدہ ضلع علی کا خطاب سنتے ہیں اکرام ہمارے مرشد انجمن کے سرپرست بانی کا خطاب شروع ہونے سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے صدا کروں گا استقبالیہ نعروں سے جواب دیجیے نعرہ تکبیر اس سوچ سے جواب دے کہ آپ کا قلب اس میں ذات سے روشن ہے اگر ہے تو اپنے قلب کا اظہار کیجیے نعرہ تکبیر نعرہ نعرہ حاضری جھول کے بولے اللہ ایمان سے بولے ہے جان ہماری پہچان ہماری ہر دل پہ لکھا ہے ہر دل پہ جمع ہے ہر دھڑ دھڑ میں بولے نعرہ حوصلہ بعد میں دیکھو میزا کا نارا لاہور میں دیکھو ڈاکٹر کا نارا پنڈی میں دیکھو بریمان سے بولو سیبن میں دیکھو شہزاد سرکار ڈیجی میں دیکھو سخی کا نارا سخی کا نارا اجمیر میں دیکھو خواجہ یہ بولو ملتان میں دیکھو شمس کا نارا شمس کا نارا بستان میں دیکھو بستان میں نارا مرشد کی عطا ہے تو ہر سننا ہے تو ہر کرنا لو تو ہر کرنا لو نجدی سے کہہ دو ہم سے نہ الجھو ہے شان ہماری پہچان ہماری طاقت ہے ہماری ہے آن ہماری تم دھونے پھاڑو تم جل سے کرا لو تم سب میں لگا لو انجمن سرفروشان اسلام کے سرپرست کا روحانی خطاب